ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مقام دعا کے عنوان پر گفتگو جاری ہے ہم یہ بتا رہے تھے کہ دعا کی قبولیت کی پہلی شرط اخلاص ہے وجہ کیا ہے کہ اگر کسی دعا میں اخلاص پایا جائے تو وہ قبول ہوتی ہے کوئی نہ کوئی وجہ ہونی چاہیے ناظرین کرام وجہ یہ ہے کہ اخلاص میں انسان کی پوری توجہ صرف اللہ تبارک و تعالی کی طرف ہو جاتی ہے اس کی توجہ کا مرکز صرف اللہ تبارک و تعالی ہو جاتا ہے اس لیے کہ اس وقت دنیا کے سارے سہارے سارے آسرے اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں اب ظاہر ہے کہ اس کی توجہ پوری دنیا سے کٹ کر کے صرف اللہ کی طرف ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے کہ کوئی چیز اگر پھیلی ہوئی ہو اور سمٹ جائے تو اس کا زور بڑھ جاتا ہے کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ ندی کا پاٹ جہاں تنگ ہوتا ہے پانی کا زور وہاں بہت ہی زیادہ ہوتا ہے تو اخلاص کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی بندے کی دعا کو اس وجہ سے قبول فرماتا ہے اس لیے کہ بندے کی تمام توجہ دنیا سے ہٹ کر کے صرف اس کی طرف ہو جاتی ہے یہ ہے اخلاص کی وجہ سے دعا کے قبول ہونے کی وجہ اور اس کا سبب دوسری وجہ اور دوسرا سبب قبولیت دعا کا قرآن حکم نے بتایا ہے کہ انسان جب دعا کرے تو دعا میں تضرع ہونا چاہیے آدمی گڑ گڑائے روئے اور اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آدمی خلوت میں ہو تنہائی میں ہو اس لیے کہ اگر وہ لوگوں کے سامنے روئے گا تو اس میں ریا کا اندیشہ ہے دکھاوے کا اندیشہ ہے تو آدمی دعا کرے تو دعا میں تضرع ہونا چاہیے اور وہ دھیرے دھیرے دعا مانگے جیسے کسی آیت کے اندر بیان فرمایا گیا کہ ادعو ربکم کم و خفیہ کہ تم اپنے رب کو پکارو اپنے رب سے دعا کرو گڑ گڑا کر کے اور دھیرے دھیرے چپ کے چپ کے دعا کرے جس کو ہم مناجات کہتے حضرت ذکریہ علیہ السلام ایک پیغمبر ہیں بوڑھے ہو گئے لیکن ان کی کوئی اولاد نہیں تھی اور نرینا اولاد کی بڑی تمنا ان کے دل میں تھی انہوں نے ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی جب جوانی کا موسم گزر چکا تھا اور ان کی بیوی بھی انتہائی بوڑھی ہو گئی تھیں

حضرت زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب سے دھیرے دھیرے دعا کی اللہ کو پکارا دھیرے دھیرے پکارا اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے اور نبی کے اس فیل سے آدمی چپ کے چپ کے دعا مانگے آدمی دعا کرتے وقت اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کا اعتراف کرے جیسے کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کا اعتراف کیا فرمایا ذکر و رحمت ربک عبدہو زکریہ اذ نادا ربہو ندان خفیہ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبم ولم اکم بی دعائی کا رب شقیہ ولم اکم بی دعائی کا رب شقیہ یہ جو ٹکڑا ہے اس ٹکڑے کے اندر حضرت زکریہ علیہ السلام یہ کہنا چاہ رہے کہ اے اللہ میں نے جب بھی تجھ سے دعا کی میں کبھی محروم نہیں ہوا زندگی کے کسی بھی مرحلے میں زندگی کے کسی موڑ پر میں تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوا میں نے جو مانگا میرے رب نے وہ دیا حضرت زکریہ علیہ السلام کی اس دعا سے یہ بات معلوم ہوئی کہ آدمی جب دعا کرے تو دعا کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی ان نعمتوں کا اعتراف کرے جو نعمتیں اللہ نے اپنے اس بندے کو عطا کی ہیں آدمی اپنی آجزی کا اپنی کمزوری کا اظہار کرے اے اللہ تو بڑا عظیم اے اللہ تو طاقتور اے اللہ میں کمزور مضائف جب آدمی دعا کرتے وقت اپنی کمزوری کا اظہار کرتا ہے اپنے ذوف کا اعتراف کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کو بندے کے اوپر رحم آ جاتا ہے اور اس رحم کی وجہ سے اس کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہے دیکھیے انہوں نے اس طریقے سے اپنی کمزوری اور آجزی کو ظاہر فرمایا کہا کالی ازمو منی وشتال راس شیوا اے اللہ تو دیکھ رہا ہے کہ میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں یہ ہے اپنی آجزی کا اعتراف اپنے زوف کا اعتراف اپنے زوف کا اظہار کالی اپنی آجزی کا اظہار اس طریقے سے فرمایا کہ اے میرے رب میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں وشتال شیبا میرے رب میرے بال سفید ہو گئے ہیں میرے بال سفید ہو گئے یہ بھی آجزی کا ایک اظہار ہے تو دعا کے اندر آدمی اپنی آجزی کا اپنی کمزوری کا اظہار کرے اور ایک چیز اور جب دعا کرنے لگے تو اس دعا کی قبولیت بڑھ جاتی ہے اگر وہ ایک طریقہ اختیار کرے جو طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا ہے جسے امام ترمیزی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الدعوات کے اندر لائے ہیں راوی حضرت فضال ابن عبید ہیں روایت اس طرح وان فضالت ابن عبید رضی اللہ قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعد إذ دخل رجل فصلى فقال اللهم اغفر لي وارحمني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أجلت أيها المصلي إذا صليت فقعدت فاحمد الله بما هو أهله وصل علي ثم دعوه قال ثم صلى رجل آخر بعد ذلك فحمد الله

نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں اسی دوران ایک شخص آتا ہے اچھا فصلا نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھنے کے بعد فورن کہتا ہے اللهم اغفر لي وارحمني اے اللہ مجھے بخش دے میرے اوپر رحم فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے عجلت ای المسلی اے نماز پڑھنے والے تو نے بہت جلدی کر دی کہا کہ اے اللہ کے رسول میں نے کیا جلدی کر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا کا طریقہ یہ ہے کہ فحمد الله بما هو اهلو پہلے تو اللہ تبارک و تعالی کی تعریف کر جتنی تعریف ہو سکے جس تعریف کے لائق ہے وہ بیما ہوا اہل جس تعریف کے لائق ہے وہ اللہ کی وہ تعریف تو پہلے بیان کر پہلے اللہ کی تعریف اس کے بعد میرے اوپر درود بھید علیہ میرے اوپر درود بھیج اس کے بعد دعا کر ناظرین کرام فضالہ ابن عبید سے مروی یہ روایت جسے امام ترمی کتاب و دعوت کے اندر لائے ہیں دعا کا ایک ادب یہ بھی معلوم ہوا کہ آدمی جب دعا کرے تو دعا کے وقت پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرے اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے اور پھر اس کے بعد جو اللہ سے مانگنا ہو مانگے اللہ کی حمد نبی پر درود اور اس کے بعد جو مانگنا ہو مانگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو یہ بات بتا دی راویے کہتے ہیں کہ پھر ایک آدمی آیا تم مسلح رجول نہ ایک دوسرا آدمی آیا اس نے نماز پڑھی اور اس نے کیا کیا فہمید اللہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو ہدایت کی تھی اس دوسرے آدمی نے وہی کیا کہ پہلے اللہ تبارک تعالیٰ کی تعریف کی پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس نے دعا کی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے نماز پڑھنے والے تو نے بہت اچھا کیا اب تو دعا کر اور تیری دعا ضرور قبول کی جائے گی تو ناظرین کرم دعا کا ایک ادب یہ بھی معلوم ہوا کہ آدمی پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس طرح تعریف کرے جس کا وہ اہل ہے جس کے وہ لائق ہے اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے اور پھر اس کے بعد دعا کرے تو دعا کا ایک طریقہ یہ بتایا گیا ہے ہم آگے بڑھتے ہیں یہ بتاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تین بڑی عجیب عجیب چیزیں اللہ تعالی نے اپنے رسول کو اتنی بلندی پر جس بلندی پر کوئی انسان نہیں جا سکا بلا کر کے عطا کی کیا چیز عطا کی پہلے ہم یہ جان لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں کہاں تک پہنچے اس لیے کہ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے عرش پر بلا لیا کیا یہ صحیح ہے ناظرین کرام ہم چھوٹے سے ایک بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ ناظرین کرام اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مقام دعا کے اوپر گفتگو جاری ہے ہم یہ بتا رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو معراج میں بلا کر کے تین چیزیں عطا کی ان تین چیزوں کے اوپر ہم گفتگو کرنا چاہیں گے پہلے ہم یہ بتا دیں کہ معراج میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کو کہاں تک بلایا پہلے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں حدیث اس طرح آن ابن شہاب قول اخبرنی ابن حزم قال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما و ابا حبت الانصاری قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام اس حدیث کو ایسے ہی اندر لائے ہیں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور ابو حبا انصاری یہ دونوں کے دونوں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے میں اس مقام تک لے جایا گیا مستوا مقام اس مقام تک لے جایا گیا جہاں میں قلموں کی سرسراہٹ سن رہا تھا اس کا مطلب یہ ہوا کہ کائنات ایک پلان کے تحت چل رہی ہے ایک منصوبے کے تحت چل رہی ہے کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ اندھیر نگری ہے بلکہ کائنات کی ایک ایک حرکت کو لکھا جا رہا ہے کب کیا ہونے والا ہے کب کیا ہوا کب کیا ہوگا وہ کلمیں برابر لکھ رہی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میراج میں مجھے اس مقام تک لے جایا گیا جہاں میں نے قلموں کے سرسراہت کے آواز سنی اور قلمیں چل لئی تھی ایک اور حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جس کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی بلندی پر بلانے کے بعد اللہ تعالیٰ, کو تعالیٰ نے دیا کیا حدیث حدیث اس طرح وار عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول لما اسری بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتہی بھی لسدرت المنتہ وہو فی السماء السادسہ الیہا جنته ما يعرج به من الارض فيقبض منها واليها جنته ما يهبط به من فوقها فيقبض منها قال اذ يغشى السدره ما يغشى قال فراش من ذهب قال فاوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه واوتي الصلوات الخمسه واوتي خواتيم سوره البقره وغفر مسندی حضرت امام احمد رحم اللہ اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد کے اندر لائے راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھے جب معراج کرائی گئی تو مجھے سدرت المنتا تک لے جایا گیا اور یہ چھٹے آسمان کے اوپر ہے یہ کون سی جگہ ہے نیچے سے جانے والی چیزیں وہیں رک جاتی ہیں اوپر سے فرشتے اس چیز کو آگے لے جاتے ہیں اور اوپر سے آنے والی چیزیں یہی رک جاتی ہیں ادھر کے فرشتے اس کو نیچے لاتے ہیں گویا کہ یہ اس طریقے کا ایک اسٹیشن ہے نیچے سے جو چیزیں جاتی ہیں وہی رک جاتی ہیں وہاں سے آگے جاتی ہیں وہاں کے فرشتے آگے لے جاتے ہیں اسی طریقے سے وہاں سے اوپر سے کوئی چیز وہاں آتی ہے تو نیچے کے فرشتے اس کو وہاں سے نیچے لاتے ہیں اس کو سدرت المتہا کہتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ وہاں ایک پیڑ ہے اور اس پیڑ کے اوپر فرشتے جگنوں کی طرح نظر آ رہے ہیں ایک عجیب قیفیت ہے اس درخت کی کی کہ فرشتے جگنوں کی شکل میں پروانوں کی شکل میں اس درخت کے اوپر بکھرے ہوئے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے اس بلندی پر بلا کر کے اپنے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تین چیزیں عطا فرمائیں فوت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کو تین چیزیں دی پہلی چیز پانچ وقت کی نمازیں پہلے پچاس وقت فرض کی اس کے بعد حضرت موزہ علیہ السلام کے بار بار کہنے کی وجہ سے بار بار آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتے رہے یہاں تک کہ وہ پچاس وقت کی نمازیں پانچ وقت کر دی گئیں تو پانچ وقت کی نمازیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی اور دوسری چیز جو آپ کو عطا کی گئی وہ سور بقرہ کی آخری آیات ہیں اور تیسری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی سے یہ وعدہ فرمایا کہ اے میرے نبی تیرے امتیوں میں سے کوئی بھی شخص اگر شرک نہیں کرے گا تو میں اس کو ضرور بخش دوں گا ناظرین اکرام کرام اس حدیث پاک میں تین چیزوں کے دینے کا بیان موجود ہے ایک تو پانچ وقت کی نمازیں اور دوسرے یہ وعدہ کہ جو شرک نہیں کرے گا میں اس کو معاف کر دوں گا اور تیسری چیز جسے ہم بیان کرنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور بقرہ کی آخری آیات دی سورہ بقرہ کی آخری آیات آئیے پڑھ لیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا ویلیک المصیر لا یکلف اللہ نفسا الا اسعہا لہا ما کسبت وعلیہ مکتسبت ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اختانا ربنا ولا تحمل حملته من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما اندر غور کرتے ہیں اور معاج میں اس کامیابی کا راز کھول دیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی کامیابی کا راز کیا ہے خواتی میں سورت البقرہ میں سور بقرہ کی آخری آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی کامیابی کا راز بتا دیا ہے راز کیا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون اللہ پر ایمان لائے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون جو کچھ اللہ کی طرف سے نازل ہوا پہلے رسول اس کے اوپر ایمان لائے اس کے بعد مومنین ایمان لائے کل آمن باللہ و ملائکتہ و سب اللہ پر ایمان لائے اللہ کی کتابوں پر اللہ کے رسولوں پر فرشتوں پر ایمان لائے لا نفرق احد من لانفرقبئی ہم رسولوں کے درمیان ہم تفریق نہیں کرتے لا نفرق احد من ناسول کسی بھی رسول کے درمیان ہم تفریق نہیں کرتے وقالوا سمعنا سمع اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی گویا کامیابی کا راز یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات سنو سننے کے بعد اس کی اطاعت کرو اسی میں کامیابی کا راز ہے اگر آپ کو کامیاب ہونا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنو اور اس کی اطاعت کرو سمعنا نا واتانہ ربنا و الیک المصیر اے اللہ ہم تیری مغفرت چاہتے ہیں تیری طرف لوٹ کر آنا ہے کہ بعد ارشاد فرمایا گیا لا کلف اللہ عصا اللہ تبارک و تعالی انسان کو اتنا ہی مکلف بناتا ہے اتنی تکلیف دیتا ہے جتنی کی اس کے اندر طاقت ہے لا کلف اللّہ نفصن اللہ عُصح لہ مسبت والے ہی یا وہ اگر نیکی کرے گا تو نیکی کا فائدہ اسے ہی ملنے والا ہے وہ اگر برائی کرے گا تو برائی کی تکلیف اور برائی کا ذرا اسی کو پہنچنے والا ہے اس کے بعد دعا ہے بڑی پیاری دعا ہے ناظرین کرام ربنا ان نسینا اے ہمارے رب ہم کوئی بات بھول جائیں تو بھولنے والی بات کے اوپر ہماری پکڑ مت فرما ا اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس غلطی کے اوپر ہمارا مواخدہ مت کرنا ناظرین کرام یہ نسیان کیا ہوتا ہے بھول کیا ہوتی ہے اور خطا کیا ہوتی ہے جن دو باتوں کا یہاں تذکرہ ہے اور درخواست کی گئی یہ دعا مانگی گئی ہے کہ اللہ اس کے اوپر ہماری گرفت مت کرنا نسیان کہتے ہیں کہ کوئی کام کرنا ضروری تھا مگر نہیں کر سکا یہ نسیان ہے اور خطا کام تو اس نے کیا مگر غلط طریقے سے کیا یہ خطا ہے تو ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اختانا اے ہمارے رب اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے غلطی ہو جائے تو ہمارے نسیان اور ہماری خطا کے اوپر ہماری پکڑ مت کرنا ربنا ولا تحمل عالینہ اس سورن من قبلنا اے ہمارے رب ہمارے اوپر پچھلی قوموں کی طریقے کا عذاب مت نازل کرنا پچھلی قوموں پر جس طریقے کے عذاب آئے اے اللہ اس طریقے کا عذاب ہمارے اوپر نازل مت کرنا اس کے بعد یہ دعا کی گئی ولا تُحَمِّلْنَا مَا لَا مالا لَنَا تعلانہ اے اللہ ہمارے اوپر ایسی آزمائش مت ڈالنا جس آزمائش کو ہم برداشت نہ کر سکیں جس کو برداشت کرنے کی ہمارے پاس طاقت نہیں و وغفر لنا تین دعائیں جو ایک ترتیب کے ساتھ آئی ہیں وا انہ پہلے یہ واف انہ در حقیقت نسیان کے مقابلے میں ہے بھول گئے اور وہ کام نہیں کر سکے تو اے اللہ اس کام کے اندر جو ہمارے لیے فائدہ تھا اے اللہ وہ فائدہ ہمیں عطا کر دے وہ رخنا پر کر دے وہ خلا پر کر دے یہ بات وا انہ کے اندر ہے اور کام ہم نے کیا غلطی ہو گئی غلط طریقے سے کر دیا تو اے اللہ اس کو مٹا دے وغفر لنا اور تیسرے نمبر پہ ورحمنا جو کہا گیا کہ اے اللہ ہمارے اوپر رحم فرما اس کا مطلب یہ ہے کہ نسیان اور خطا کی وجہ سے بھول اور چوک کی وجہ سے اے اللہ جو ہماری ترقی رک گئی تھی نیک عمل کرنے کی جو ترقی ہوتی ہے وہ جو رک گئی تھی اے اللہ تو اس کو دور کر دے یہ بات ورہمنا کے اندر پائی جاتی ہے اور اس کے بعد یہ کہا گیا انت مولانا القوم جو انکار کرنے والے لوگ ہیں اے اللہ ان انکار کرنے والوں کے اوپر ہمیں غلبہ عطا فرما کیا مطلب ان کے اوپر غلبہ عطا فرما انکار کرنے والوں کے اوپر ہم تو فرما بردار ہیں اللہ کے جو اللہ کے فرما بردار نہیں ہیں اللہ کا انکار کرنے والے ہیں اے اللہ تو ان کے اوپر ہمیں مدد دے تو ان کے اوپر ہمیں غالب فرما یعنی ہمیں زندگی کے تمام شعبوں میں ان سے بڑھ کر چیزیں عطا فرما اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب تو ہمارا کارساز بن جائے جب تو ہمارا مولا بن جائے اسی وجہ سے انتا مولانا کہا گیا کہ زندگی کے تمام شعبوں میں ہم انکار کرنے والوں سے بہتر کیسے بنیں گے جب اے اللہ تو ہمارا مولا ہو جائے گا ہمارا کارساز ہو جائے گا تیری ہی مدد کی وجہ سے ہم زندگی کے تمام شعبوں میں ان سے آگے بڑھیں گے ان سے بہتر ہو جائیں گے تو در حقیقت میں سورت البقرا سور بکرا کی آخری آیات دے کر کے دو باتیں فرمائی گئیں ایک تو یہ کہ سمینا واتانا میرے نبی کی بات سن کر کے مانتے رہنا اس کے اوپر چلتے رہنا یہ ہے نبی کی اتباع اور دعا کرتے رہنا دعا کی وجہ سے تمہارا تعلق مجھ سے قائم رہے گا اس طریقے سے سمینا واتانا کے ذریعے ربط قائم رہے گا تمہارا نبی سے اور ان دعاوں کے ذریعے تمہارا ربط تعلق قائم رہے گا ہم سے بس یہی کامیابی کا راز ہے اگر دنیا میں تمہیں کامیابی کے ساتھ زندگی گزارنی ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے سمینا واتانہ کے ذریعے میرے رسول سے اپنا ربط و تعلق قائم کر لو اور دعاؤں کے ذریعے تم مجھ سے اپنا رابطہ قائم کر لو بس یہی کامیابی کا راز تھا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میراج میں بلا کر کے خواتی میں صورت البقرہ دے کر کے اس راز کو کھول دیا ہے ناظرین کرام یہ مقام دعا پر ایک گفتگو تھی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی انشاءاللہ ہم اگلے اپیسوڈ کے اندر کسی دوسرے عنوان کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ